बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस मॉडल पर काम कर रहा हूँ। ये HP M12 है और इसका मसला ये है कि इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट है जो कि लीक होने वाले टोनर के साथ मिलकर ये काले रंग की शक्ल इख्तियार करके इसमें आ चुकी। ये आप देख सकते हैं, मैंने हाथ इसमें लगा के दिखाया है। तो ये अंदर भी देखें, इसकी हालत प्रिंटर की बहुत ख़राब की हुई है। जिसने भी इस्तेमाल किया बहुत रफ़ इस्तेमाल किया, टोनर लीकेज होती रही है और डस्ट के साथ मिलकर बहुत नफीस यानी बारीक किस्म की जो मिट्टी है उसके साथ मिलकर ये ख़राब हो गई है। तो उसको खोलने के लिए ये इसके बैक पे जो 3 स्क्रू हैं, पहले इनको खोलेंगे। इनको खोलने के बाद फिर हम अगले स्टेप की तरफ जाएंगे, अगले मरहले में दाखिल होते हैं। ये इसको खोलने के लिए ये बैक स्क्रू खोले और उसके बाद इसका फ्रंट पैनल लागू होगा। इन 2 पॉइंट्स के स्क्रू हम ये फ्लैट प्लेट स्क्रू ड्राइवर दाखिल करेंगे और इसको ऊपर उठाएंगे। ये आप देख सकते हैं तो आसानी के साथ खोल के ये इसमें देखें आप। ये फिर डस्ट वही बात फिर मैंने बताया कितनी ज़्यादा मिट्टी, ये देखें बहुत ज़्यादा इसमें काम ख़राब किया हुआ है, जिसकी वजह से इसकी प्रिंटिंग बहुत फीकी आती है और ख़राबी है। इसको हम उठा के अपनी तरफ को खींचेंगे, जैसे मैंने हाथ का इशारा किया है। फाइबर निकालेंगे, उसके बाद ये इसका लेफ़्ट साइड का कवर को हम ओपन कर लेंगे। यहाँ से स्क्रू ड्राइवर दाखिल करें, इसी तरह नीचे से स्क्रू ड्राइवर दाखिल करें और उसका लेफ़्ट कवर अलग हो जाएगा। लेफ़्ट कवर अलग करने के बाद हम राइट कवर को इसी तरह अलग करेंगे और उसके बाद ये हम बैक वाले को यहाँ से उठाएंगे, थोड़ा सा इसी तरह दूसरी जानिब से उठाएंगे, आगे से थोड़ा सा उठाइए और इसको ऊपर को प्रेस करेंगे तो ये खुल जाएगा। ये 2 जो मैं इशारा कर रहा हूँ कि यहाँ से फंसे होते हैं, इनको ऊपर उठा के पीछे की तरफ आप खींच लेंगे। ये ज़रा ध्यान से कि ये क्रैक हो सकता है क्योंकि मामूली से ये प्लास्टिक के होते हैं। उसके बाद ये मैं स्कैनर या लेज़र असम्बली उसको मैं अलग कर रहा हूँ, उसका कवर खोल रहा हूँ जिसको हमने साफ़ करना है। इसके 2 बाएं जानिब और 2 ही दाएं जानिब पेच लगे हुए हैं। 2 मैं ऊपर से खोल चुका हूँ, अभी ये तीसरा पेज खोल रहा हूँ और इसी के साथ ही बाएं जानिब का मैं चौथा पेज खोलूँगा और ये स्कैनर भी खुलकर हमारे सामने आ जाएगा। स्कैनर या लेज़र असम्बली खुलकर सामने आ जाएगी। इस पट्टी को यहाँ से थोड़ा सा उठा के साइड पे करें और उसके बाद इसको हटा दें। ये आप देख सकते हैं ये स्कैनर। इसके ऊपर भी अगर आप देखें तो ये येलो लेबल जो आपको नज़र आ रही है, देखिए इतनी ज़्यादा इसमें ये नफीस जो यानी बारीक जो मिट्टी है वो मिल चुकी है। ये इसका पहले फॉर्मेटर अलग करें। फॉर्मेटर के कॉन्टैक्ट अलग करने के बाद यहाँ पर 3 स्क्रू हैं इसके, एक और दूसरा ऊपर है और तीसरा जहाँ से मैंने केबल उतारी है, तीसरा स्क्रू वहाँ पर है। इन तीनों को जब हम खोल लेंगे तो फॉर्मेटर अलग हो जाएगा। फॉर्मेटर या मेन बोर्ड इसका जो प्रिंटर का नीचे जो नज़र आ रही है आपको सारे इसकी पावर सप्लाई है। इसी सेक्शन के ऊपर ये फॉर्मेटर बोर्ड फिट होता है। यहाँ पर इसका एक कैचर सा लगा होता है। इनको खोलने के बाद अब बारी है वायरिंग खोलने की। सबसे पहले मैं फ्यूज़र का यानी हीटर के कॉन्टैक्ट को अलग करूँगा। मैं जैसे जूम करके आपको दिखा रहा हूँ, ये एहतियात से। मेरी वीडियो के बारे में याद रखिएगा कि मैं ये बतौर ट्यूटोरियल बनाता हूँ ताकि नए आने वाले इससे सीख सकें। प्रोफेशनल हज़रात माशाल्लाह पहले ही कुछ माहिर हैं, उन्हें हेल्प की ज़रूरत होती तो थोड़ी सी गाइडलाइन की वो उन्हें इनसे मिलेगी। लेकिन मैं अपना पूरा जो है कोशिश होती है कि मैं जो नए आने वाले हज़रात हैं मैं उनके लिए एक मैं रहनुमाई जो है वो मैं दे सकूं। इन कॉन्टेक्ट्स को जैसे मैं इशारा कर रहा हूँ ऐसे ऊपर को उठाएंगे। ये याद रखिए तमाम को जब आप कॉन्टेक्ट्स को खोलें तो अगर ये नीचे फंसा हुआ है, आपकी तार ज़्यादा ज़ोर लगा रहा है तो उसे नहायत एहतियात से खोलें। अगर कोई इसकी तार टूट गई तो आपका वो प्रिंटर वो नाकारा भी हो सकता है क्योंकि उस तार को दोबारा उसी तरह लगाना बहुत मुश्किल होगा। ये अर्थिंग पॉइंट को खोलेंगे। ये जैसा आप देख सकते हैं ये सारा अर्थिंग पॉइंट को अलग करने के बाद ये वायरिंग जा रही है जिसको मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ से कलर्ड होगी जो वायर आ रहे हैं, इसके कॉन्टैक्ट अलग हैं और ऊपर के सेंसर के अलग हैं। ये दोनों बैक वक्त ही खुलते हैं। ये इनको सिर्फ आप खोल लें, ऊपर वाले सेंसर के कॉन्टैक्ट उसी तरह रहने दें या उनको वापस लगा दें। उसके बाद ये हीटर को रोकने के लिए यहाँ पर ये लगी होती है
اس کو یہاں سے پریس کریں، نیچے سے کریں اور یہ الگ ہو جائے گی. پیچھے کو کھینچیں گے دائیں طرف کو اپنے تو یہ الگ ہو جائے گی. اس کے بعد ہمارے پاس پیچھے صرف بچ جاتے ہیں اسکریو. ان 3 اسکریو کو ہم نے کھولنا ہے. ایک اسکریو یہ آپ دیکھ لیں، ان کی پوزیشن اچھی طریقے سے، نئے جو سمجھنے والے ہیں اچھی طرح سے دیکھ لیں. یہ دوسرا اور پھر تیسرا، اور اس کے بعد یہ جو فیوزر اسمبلی ہے یا ہیٹر اسمبلی وہ اس سے پرنٹر سے الگ ہو جائے گی. میں ایک دفعہ پھر دہراتا چلوں کہ یہ پرنٹر کے ماڈل ہوتے ہیں ملتے جلتے. یہ بالکل P1102 سے ملتا جلتا ہے، تھوڑا سا معمولی سا اس کا فرق ہے، شکل اور ہر چیز ملتی ہے، لیکن کھولنے کا طریقہ تقریباً سارا اس کا اپنا ہے. ان میں فرق جو ہوتا ہے ماڈلز میں، شکل اگر ایک جیسی ہے بھی تو اس کا اسکینر یعنی لیزر اسمبلی اور اس کی پاور سپلائی اور اس کا فارمیٹر یہ فرق ہوتا ہے تمام سے. اور بعض اوقات گیئر باکس میں بھی ان کا فرق کیا ہوتا ہے. یہ جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں آپ کو قریب کر کے دکھا رہا ہوں کہ اس میں یہ چونے کے ٹکڑے اور یہ گیا ہوا ہے جو کہ بہت زیادہ ڈسٹ ہے. اور اس حصہ کو میں نے مختصر کرنے کے لیے اسکپ کیا ہوا ہے کہ یہ آپ P1102 والی جو ہے اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہیٹر کو آپ نے کس طریقے سے فیوزر ہے اس کو صاف کرنا ہے، اور اس کے علاوہ فیوزر سلیپ کو آپ نے کیسے صاف کرنا ہے. تو ابھی میں اس کا اسکینر یا لیزر اسمبلی کھولنے کو جا رہا ہوں. یہ یہاں سے اس کے 4 پوائنٹ ہوتے ہیں جو کہ ہک لگے ہوتے ہیں. ان کو کھولنے کے بعد ہم اس کے اسکینر کو صاف کریں گے. پھر میں وہی بات کروں گا کہ اس کی مزید تفصیل کے لیے یہاں پر اگرچہ میں نے دوبارہ سے دکھایا ہے، لیکن اس کی مزید تفصیلی اور قریبی سے دیکھنے کے لیے جو میری ویڈیو ہے HP P1102 1102 یا 1102W کی، آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں. یہ میں اس کو کاٹن بڈ کے ذریعے میں صاف کر رہا ہوں. میں قریب کر کے دکھاؤں گا کہ کیسے ڈسٹ ہے. یہ میں زیادہ قریب ہونے کی وجہ سے کیمرہ کے وہ آپ کو صحیح شاید نظر نہ آ سکے، لیکن بہرحال یہ میں کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں آپ تک بہترین چیز پہنچاؤں. پھر بھی اپنے محدود وسائل اور ان مسائل کی وجہ سے میں بعض اوقات نہیں کلیئر تھا، جس کے لیے میں آپ سے معذرت خواہ ہوں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈسٹ وغیرہ. تو میں ان مسائل کے لیے میں معذرت خواہ ہوں، لیکن میں کوشش ضرور کرتا ہوں کہ میں بہتر سے بہتر اور بغیر کوئی چیز چھپائے آپ تک پوری جو ہے مکمل طور پر اس چیز کو میں واضح کر سکوں. تو یہ اسکینر میں صاف کر چکا ہوں، یعنی لیزر اسمبلی یا اس کو اسکینر بھی کہتے ہیں، اور اس کے لینس جو شیشے ہیں جو صاف کر چکا ہوں، جہاں سے لائٹ کراس ہوتی ہے اور ڈرم کو چارج کرتی ہے. ڈرم کے اوپر جو پیپر کا پیٹرن بناتی چارج نہیں کرتی، چارج تو اس پہ سائڈ پہ ارتھنگ پوائنٹ ہوتا ہے. یہ فیوزر آپ دیکھیے گا P1102 والا، اور اس کو کیسے صاف کرتے ہیں، اس کی سلیو میں کیسے گریسنگ کرتے ہیں وہ میں کر چکا ہوں. اس کو میں نے یہاں سے اسکپ کر دیا اور یہ میں فیوزر کو دوبارہ سے فٹ کر رہا ہوں. تو یہ پہلے بھی کیونکہ میں دکھا چکا ہوں، اس لیے میں وہی پھر میں دہرا رہا ہوں اپنی بات کو کہ یہ پہلے بھی کیونکہ P1102W اور P1102 میں دکھا چکا ہوں، تو اس کو میں اسکپ کر رہا ہوں. یہ تقریباً ملتے جلتے ہوتے ہیں، اس وجہ سے میں بہت ساری چیزوں کو چھوڑ دوں گا تاکہ ویڈیو کو مختصر کیا جا سکے اور اختصار سے کام لیتے ہوئے آپ تک بات پہنچائی جائے. اگر کہیں پر میرے الفاظ مشکل ہوں یا سمجھ نہ آ رہی ہو تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں. میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پوری رہنمائی کروں گا جو بھی سیکھنے والے ہیں. یہ وائرنگ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، بالکل P1102W سے ملتی جلتی ہے، اس لیے میں اس پر کوئی زیادہ کمنٹری نہیں کر رہا. تو آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں. تو میرے ان ٹیوٹوریلز کا مقصد آپ کو سمجھانا ہے. جو چیز کی کمی رہ گئی ہو تو آپ مجھے کمنٹ کیجئے، اور تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ آپ لوگ کیا چاہتے ہیں، آپ کو کہاں سے سمجھ نہیں آئی، تاکہ میں پھر سے اگر یہ ماڈل آئے یا اسی جیسا ملتا جلتا کوئی اور ماڈل آئے تو میں اس کمی کو پورا کر سکوں اور آپ کو واضح طور پہ دکھلا سکوں. ابھی میری آپ نے زیادہ تر دیکھی ہوں گی کہ میں صرف اس چیز کو کور کر رہا ہوں کہ مختلف ماڈل کو کھولنا کیسے ہے، پیپر جیم کیسے دور کرنا ہے وغیرہ وغیرہ. اس میں بہت سارے ہوتے ہیں فالٹس آتے ہیں کہ اس کی لائٹس آن ہو جاتی پینل، وہ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے مراحل میں ان تمام چیزوں کو کور کروں گا. اس کے علاوہ ٹونر ریفلنگ کا میرا ایک الگ سے لیکچرز کا سلسلہ شروع ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ جو ہارڈ ویئر ہے، کمپیوٹر ہارڈ ویئر، چپ سیٹس ہو گئے، پروسیسر ہو گئے، گرافک کارڈ، میموری یعنی ریم ہو گئے، ہارڈ ڈسک انٹرفیس، یہ تمام چیزیں میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنے
جو دوسرا سلسلہ اس میں کور کروں گا. یہ میں صرف انٹرو کے لیے میں اس ویڈیو میں شامل کر رہا ہوں. فی الوقت آپ یہ وائرنگ ساتھ ساتھ دیکھیے جو میں جاری کی ہوئی ہے. پھر وہی بات کہ میں پہلے 1102W میں گزر چکی ہے، اگر وہ وہاں سے دیکھیے گا. ساتھ میں ریکویسٹ کرتا جاؤں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے اور ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، تاکہ مجھے یہ معلوم ہو سکے کہ واقعتاً میرا کام درست ہے اور آپ لوگ اسے پسند بھی کرتے ہیں. اور سبسکرائب کرنے سے، لائک کرنے سے اور ویڈیو کو واچ ٹائم پورا دینے سے مجھے سپورٹ ملے گی، جس سے میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے مزید بہتر سے بہتر جو ہے میں اس کی کوشش کروں گا. اپنے مسائل سے میں نمٹ سکوں گا اور میں آپ کے لیے بہتر ویڈیوز بنا سکوں گا. تو یہ P1102 میں اس کی وائرنگ وہ مکمل کر چکا ہوں. ابھی اس کا جو باری ہے ٹاپ کور یعنی اوپر والے کور کو لگانے کی. یہ سائیڈ سے جو چوزر سلیپ کو ریلیز کرنے والے کیچرز ہیں میں نے وہ لگائے. اس کے بعد اس کا میں سائیڈ سے کلچ لگاؤں گا. کلچ لگانے کے بعد اس کا بیک کور تو یہاں پر شاید میں ایڈٹ کرنا بھول گیا ہوں، میں مختصر نہیں کر سکا. تو یہ بہرحال یہ ابھی میں کلچ لگا رہا ہوں. کلچ لگانے کے بعد اس کا میں بیک کور لگاؤں گا اور پھر سائیڈ کورز اور فرنٹ پینل وغیرہ سب کچھ لگانے کے بعد اس کا ٹیسٹ پیج اور آپ کو کلیئر کروں گا کہ یہ دیکھیے اس کا پیپر کلیئر ہو چکا ہے. یہ بھی میں بیک کور لگاؤں گا اور اس کو اسکرو کر دوں گا. فی الوقت اس کو صرف ایک اسکرو لگائیں گے جو سٹار والا ہے، نیچلی جانب یہاں پر لگے گا جو میں کور کر دوں یہ جی. اب اس کے بعد اس کا سائیڈ کور گیئر باکس سائیڈ کا ہے، پہلے میں وہ لگاؤں گا. اس کے بعد فارمیٹر کو فٹ کرنے کے بعد یہ یاد رکھیے پہلے اس کی اگلی سائیڈ پھنستی ہے. اگلی سائیڈ کے اس کے دو ہکس ہوتے ہیں بڑے بڑے سے بنے ہوئے ہک، یعنی کہ ان کی جگہ بنی ہوتی ہے جہاں پر وہ پھنس جاتا ہے. تو یہ اس کے بعد فٹنگ کرنے کے بعد اب آتے ہیں اس طرف اور اب ہم لگائیں گے فارمیٹر بورڈ. فارمیٹر بورڈ کو اسی طرح اوپر رکھیں، اس کے 3 اسکرو لگائیں اور اس کا جو کنیکشن ہے، یہ جو وائر آپ کو وائٹ کلر کی نظر آ رہی ہے، اس کو اس کی جگہ پر گرپ کر دیں. وہ پاور سپلائی کے ساتھ منسلک ہو جائے گا اور وہیں سے اس کی باقی کمیونیکیشن بھی ہوتی ہے. اسی سے اسے فارمیٹر بورڈ کو پاور ملتی ہے اور اس کی دیگر کمیونیکیشن یعنی موٹر کو کیسے اس نے کرنٹ دینی ہے اور باقی چیزوں کو وہ ساری کمیونیکیٹ کرتا ہے. تو ان کو یہ 3 اسکرو لگانے کے بعد اسکریوز وغیرہ لگاتے ہوئے نہایت احتیاط کریں. کوئی اسکریو جو ہے وہ کہیں اندر گر کے رہ نہ جائے جو کہ شارٹیج کا باعث نہ بنے، اور کوئی بھی چیز ہماری جو ہے ہاتھ سے مثلا اسکریو ڈرائیور وغیرہ فارمیٹر بورڈ پر یا ایسی چیز پر نہ گرے، اس کو خدا نخواستہ ڈیمیج کر سکتی ہے. یہ نئے جو حضرات ہیں ان کے لیے میں بول رہا ہوں، پروفیشنل الحمدللہ اس بات کو سمجھتے ہیں. بہرحال انہیں پروفیشنل کو میری ویڈیو تو کم دیکھنے کی ضرورت پڑے گی، لیکن ان کے لیے پھر بھی مددگار ثابت ہوگی. تو یہ فارمیٹر بورڈ وغیرہ فٹ کرنے کے بعد میں نے اس کا لیفٹ پینل لیفٹ سائیڈ بھی لگا دی. اب اس کے بعد میں اس کے یہ پینل لائٹ اور اس کا کور لگاؤں گا، جو یہ اس کو یہاں پہ پھنسا کے آگے کی طرف دھکیلیں گے اور یہ بٹھا دیں گے. اب اس کا فرنٹ کور ہم لگائیں گے اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس کا ٹیسٹ پیج لیں گے کہ اس کو کیسے کرنا ہے. جی یہ مکمل ہو چکا، اس کی فٹنگ مکمل ہو چکی ہے. اس کے بعد اب اس کا ٹیسٹ پیج کی باری ہے. یہ اس کے متعلق ربڑ کو تھوڑا سا صاف کر کے اس کو میں چیک کر رہا ہوں، اور یہ میں نے اس کی ٹونر کارٹیج بٹھا دی. ٹونر کارٹیج بٹھانے کے بعد ابھی اس کا میں ٹیسٹ پیج لوں گا. کہ میں نے جیسے پہلے بتایا تھا کہ ٹیسٹ پیج کے لیے یا تو ہم سسٹم سے اس کو اٹیچ کریں گے کیونکہ اس کا کوئی اور ٹیسٹ پیج نہیں ہوتا، یا تو اس کو سسٹم سے اٹیچ کریں گے یا اس کے ٹاپ کور کو 5 مرتبہ کلک کریں گے، یا اس کے ٹاپ کور کو 5 بار کلک کریں گے تو
तो इसका टेस्ट पेज आएगा जिस पर सिर्फ लाइंस होंगी। सिस्टम से हमें से कोई भी पेपर दे के, कोई भी पैटर्न या वो कुछ दे के हम इसको प्रिंट कर सकते हैं। जैसे मैंने नेट से एक पेपर टेस्ट पेज डाउनलोड किया हुआ है जिसमें इसके फीचर्स वगैरह को ऐड करता है। तो ये इसका टेस्ट पेज है। अभी आप देखें इसमें क्या फ़र्क है। इसके टोनर वगैरह मैं पहले से कर चुका हूँ। ये देखिए इसका पहले रिज़ल्ट था और ये सफाई के बाद और इसकी साथ ही टोनर रिफिलिंग करने के बाद ये रिज़ल्ट है। अभी इसको दोबारा से मैं एक टेस्ट पेज और निकालूँगा। ये है इसका OPC या ऑप्टिक फ़ोटो कंडक्टर, या जिसको उसके नाम में ड्रम कहते हैं, या पूरा OPC ड्रम भी कह देते हैं, ऑप्टिक फ़ोटो कंडक्टर ड्रम। ये इसका नया लगाना था, मैं भी नया लगा के फिर से इसका मैं टेस्ट पेज लूँगा। ये मैंने नया बिल्कुल जो भी बिल्कुल इस्तेमाल नहीं हुआ, अभी मैंने पैकेट से उसे खोल के ये मैं लगा रहा हूँ। और ये उसके बाद मैं आपको तीनों टेस्ट पेज दिखाऊंगा, एक पहले, एक सर्विस के बाद और रिफ़िल के बाद, और तीसरा जो है ड्रम की तब्दीली के बाद। ये तीनों पेज हैं। अब आप मेरे पेज को वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके और आपको उसका अलर्ट मिल जाए कि चैनल पर वीडियो अपलोड हो चुकी है। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर। उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला आप मेरी वीडियोज़ को पसंद करेंगे और मेरे काम को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर के ज़रिए ज़रूर सराहेंगे इंशाअल्लाह ताला। और इस दुआ के साथ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप तमाम तर को अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो ये आप देख सकते हैं। अभी मैं बात थोड़ी सी जारी रखूँगा इजाज़त चाहने के बावजूद कि आप तीनों में ये रिज़ल्ट आप इसका प्रिंटिंग का ये आप वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला मेरी अगली वीडियोज़ में प्रिंटिंग का आप किस तरीके से क्वालिटी बेहतर कर सकते हैं और कार्ट्रिजेज़ में किस नोइयत की ख़राबियाँ आ सकती हैं या किस नोइयत के मसाइल के बायस प्रिंटिंग हल्की हो जाती है या ख़राब हो जाती है, और ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो कि आप इंशाअल्लाह ताला टोनर रिफिलिंग वाली वीडियोज़ में देख सकेंगे। एक मरतबा फिर इजाज़त चाहूँगा। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।